अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मलिक मोहम्मद जहांज़ेब मैबल एडवोकेट हाई कोर्ट और आप देख रहे हैं लॉयर्स नेस्ट। आज हम फैमिली लॉज सीरीज़ के एक इंतहाई अहम टॉपिक को डिस्कस करेंगे जिसका जानना हर आम शहरी के लिए भी इंतहाई ज़रूरी है और ख़ास कर नौजवान जो वकला हैं, यंग वकला हैं, उनके लिए भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। वो है सामान जहेज़ और दुल्हन के तहाइफ से मुतल्लिका। सामान जहेज़ और ब्राइडल गिफ्ट से मुतल्लिक तमाम कानूनी तफसीलात आपको इस वीडियो में मिलेंगी। तमाम कानूनी मसाइल और अदालती नज़ायर को डिस्कस किया जाएगा और इस टॉपिक से मुतल्लिका 8 अहम तरीन सवालात के जवाबात तलाश किए जाएंगे। सामान जहेज़ उन तहाइफ और ज़रूरियात ज़िंदगी के उस सामान को कहते हैं जो दुल्हन के वालिदैन दुल्हन को बवक्त शादी या शादी से कबल या शादी के बाद शादी की मुनासबत से बतौर तोहफ़ा देते हैं और दुल्हन के दीगर अजीज़ व अकारिब रिश्तेदारों, दोस्त, अहबाब की तरफ से शादी के मौके पर, शादी की मुनासबत से, शादी से कबल या शादी के बाद जो तहाइफ दिए जाते हैं वो ब्राइडल गिफ्ट्स कहलाते हैं। दुल्हा के अजीज़ व अकारिब, दोस्त, अहबाब की तरफ से भी या दुल्हा के वालिदैन की तरफ से भी जो तहाइफ शादी की मुनासबत से, शादी के मौके पर, शादी से पहले या शादी के बाद दुल्हन को दिए जाते हैं वो भी ब्राइडल गिफ्ट्स में ही शुमार होते हैं। चाहे सामान जहेज़ हो या ब्राइडल गिफ्ट्स, दोनों का ताल्लुक दुल्हन के साथ होता है और दोनों दुल्हन की मलकियत होते हैं और कानूनी लिहाज से ब्राइडल गिफ्ट्स और सामान जहेज़ के साथ मर्द का कोई ताल्लुक नहीं होता। चाहे ज़ौजैन के माबैन ताल्लुकात बरकरार रहें या फिर मियाँ और बीवी के दरमियान तलाक या खुला की सूरत में अलहदगी हो जाए, तब भी सामान जहेज़ और ब्राइडल गिफ्ट्स पर मर्द का कोई हक नहीं होता। मियाँ बीवी के दरमियान अलहदगी होने की सूरत में या तलाक या खुला होने की सूरत में जो माबैन फ़रीक़ैन पहला तनाज़ा जन्म लेता है वो सामान जहेज़ से मुतल्लिक होता है। बीवी कहती है कि मेरा सामान जहेज़ लाखों करोड़ों में था और शौहर कहता है कि इसको सामान जहेज़ दिया ही नहीं गया था या दिया गया था तो इंतहाई कम। इस सिलसिले में अक्सर फ़रीक़ैन की जानिब से मुबालगा आराई से काम लिया जाता है। असूलन सामान जहेज़ की फहरिस्त को बवक्त निकाह तैयार किया जाना अज़ हद ज़रूरी है। डावर एंड ब्राइडल गिफ्ट्स एक्ट का सेक्शन 8 ये कहता है कि जब दुल्हा और दुल्हन के दरमियान शादी होने लगे तो दुल्हन के वालिदैन की तरफ से दिया गया तमाम सामान जहेज़ एक लिस्ट की सूरत में लिख लिया जाना चाहिए और उसके ऊपर फ़रीक़ैन के दस्तखत होने चाहिए और वो लिस्ट बवक्त निकाह रजिस्ट्रार को फराहम की जाए और निकाह रजिस्ट्रार उसका इंदराज निकाहनामे के रेलिवेंट कॉलम में करे ताकि बाद के तनाज़ात से बचा जा सके और ख़वातीन ज़्यादा और नाजायज़ सामान जहेज़ का दावाजात ना कर सकें और मर्द भी सामान जहेज़ में तोड़ फोड़ ना कर सकें और उसमें कमी बेशी ना कर सकें। अब आ जाते हैं सामान जहेज़ से मुतल्लिका उन 8 अहम तरीन सवालात और उनके जवाबात की तरफ जो इंतहाई अहमियत के हामिल हैं और जिनका जानना आम शहरी और नौजवान वकला के लिए इंतहाई ज़रूरी है। सवाल नंबर 1, माबैन फ़रीक़ैन तनाज़ा की सूरत में सामान जहेज़ का दुरुस्त तयन करने के लिए अदालतें किस बुनियादी बात को मद्देनज़र रखती हैं? ऑनरेबल हाई कोर्ट की लेटेस्ट जजमेंट 2020 YLR पेज 382 में ये होल्ड किया गया है कि सामान जहेज़ के केस को साबित करने के लिए बुनियादी अंसर दुल्हन के वालिदैन की माली हैसियत होती है। मतलब दुल्हन के वालिदैन की जो माली हैसियत है वो एक बुनियादी अंसर होता है किसी भी सामान जहेज़ के केस को साबित करने के लिए। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के एक हालिया फैसले 2019 SCMR पेज 452 में ये करार दिया गया है कि फाइनेंशियल स्टेटस ऑफ पेरेंट्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन डिटरमाइनिंग द क्वांटम ऑफ डावरी आर्टिकल्स। सवाल नंबर 2, क्या सामान जहेज़ को साबित करने के लिए सामान ख़रीदारी के सबूत या रसीदात पेश करना ज़रूरी हैं और क्या रसीदात के बग़ैर औरत का दावा डिग्री हो सकता है? इस सिलसिले में कानून इंतहाई वाज़ेह है और बेशुमार अदालती नज़ायर मौजूद हैं जो ये कहती हैं कि सामान जहेज़ के दावे को डिग्री करवाने के लिए औरत को ना तो सामान ख़रीदारी के सबूत पेश करने की ज़रूरत है और ना ही रसीदात पेश करने की ज़रूरत है और अगर औरत सामान जहेज़ की रसीदात पेश कर देती है तो ये सोने पर सुहागा होगा और उसका केस मज़ीद मजबूत होगा। 2020 YLR पेज 332 क्वेटा हाई कोर्ट का एक इंतहाई अहम फ़ैसला है जिसमें ये होल्ड किया गया है कि सामान जहेज़ के दावे को साबित करने के लिए सामान जहेज़ की रसीदात पेश करना ज़रूरी ना है और सामान जहेज़ की रसीदात की गैर मौजूदगी में भी मुद्दइया का दावा सामान जहेज़ डिग्री हो सकता है। इसके अलावा मुतअद्दिद अदालती नज़ायर में ये बात बयान की गई है जो कि ये हैं। नंबर 1, 2000 SCMR पेज 1584। नंबर 2,
2013 SCMR page 1789 number 3, 2017 SCMR 3 page 393 number 4, 2017 YLR page 1467 لاہور ہائی کورٹ، اور نمبر 5 2020 CLC پیج 380۔ اس کے علاوہ متعدد عدالتی فیصلہ جات میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ سامان جہیز کے کیس کو ڈگری کرنے کے لیے یا سامان جہیز کے کیس کو ثابت کرنے کے لیے مدعیہ کا بیان ہی کافی ہے، اس کے لیے رسیدات کی ضرورت نہ ہے۔ اس سلسلے میں یہ چند عدالتی نظائر یہ ہیں۔ نمبر 1 2013 CLC پیج 698 لاہور ہائی کورٹ۔ نمبر 2 2015 PLJ لاہور پیج 7۔ نمبر 3 2015 YLR پیج 63۔ اور کچھ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلہ جات میں یہ تک کہا گیا ہے کہ والدین چونکہ بچی کے پیدا ہوتے ہی اس کا سامان جہیز خریدنا شروع کر دیتے ہیں، اس لیے والدین کے لیے ممکن نہیں کہ وہ اتنے لمبے عرصے تک کے لیے رسیدات سامان جہیز سنبھال کر رکھیں، اس لیے رسیدات کی ضرورت نہ ہے۔ وہ چند اہم عدالتی فیصلہ جات یہ ہیں۔ نمبر 1 NLR 2009 سول پیج 303۔ نمبر 2 2011 YLR پیج 1000۔ نمبر 3 2012 MLD پیج 756۔ نمبر 4 2016 MLD لاہور پیج 688۔ 2012 MLD پیج 756 Solitary statement of wife is sufficient to prove the claim of dowry article۔ سوال نمبر 3 اگر سامان جہیز کی فہرست بوقت شادی تیار تو کی گئی مگر اس پر دلہا یا مدعا علیہ اور گواہان کے دستخط موجود نہ ہیں تو اس کے متعلق قانون کیا کہتا ہے؟ 2012 YLR پیج 2693 اور 2013 CLC پیج 762 میں آنریبل ہائی کورٹس نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ اگر سامان جہیز کی فہرست پر مدعا علیہ یا دلہا کے دستخط موجود نہ ہوں تب بھی یہ دعویٰ ڈگری ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آنریبل سپریم کورٹ نے اپنی انتہائی اہم ججمنٹ 2018 SCMR پیج 1584 میں بھی اسی نکتے کی وضاحت کی ہے اور یہ ہولڈ کیا ہے کہ اگر فہرست سامان جہیز کے اوپر دلہا اور اس کے گواہان کے دستخط موجود نہیں ہیں تب بھی دعویٰ ڈگری ہو سکتا ہے۔ سوال نمبر 4 قانون کے طالب علموں اور نوجوان وکلاء کے لیے یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے کہ کیا سامان جہیز کی فہرست ایگزیبٹ نہ ہونے کی صورت میں سامان جہیز کا دعویٰ خارج ہو جائے گا؟ 2019 MLD پیج 1145 میں آنریبل ایپیکس کورٹ نے یہ اصول وضع کیا ہے کہ محض فہرست سامان جہیز یا لسٹ سامان جہیز کے ایگزیبٹ نہ ہونے کی صورت میں دعویٰ سامان جہیز خارج نہیں ہوگا بلکہ چلتا رہے گا۔ سوال نمبر 5 اگر سسرال والوں نے یا خاوند نے سامان جہیز یا زیورات طلائی فروخت کر دیے ہوں یا پھر سامان جہیز سسر کے قبضے میں ہو تو اس صورت میں اعلیٰ عدلیہ کے فیصلہ جات کیا کہتے ہیں؟ 2018 CLC پیج 241 میں آنریبل ایپیکس کورٹ نے یہ وضاحت کی ہے کہ اگر سامان جہیز سسر کے قبضہ میں ہے تو عورت سسر کو فریق مقدمہ بنا سکتی ہے اور سسر ضروری فریق مقدمہ ہوگا۔ 2014 CLC پیج 895 میں ایپیکس کورٹ نے ایک شاندار فیصلے میں یہ قرار دیا ہے کہ اگر سسرال والے یا خاوند بیوی کے زیورات یا سامان جہیز فروخت کر دیتا ہے تو جس ٹائم بیوی سامان جہیز یا زیورات طلائی کی بابت دعویٰ دائر کرے گی تو اس وقت کی مارکیٹ ویلیو کے مطابق سسرال والوں کو یا خاوند کو بیوی کو فروخت کیے گئے سامان جہیز یا طلائی زیورات کی بابت قیمت دینا پڑے گی۔ سوال نمبر 6 اگر عورت کی طرف سے واپسی سامان جہیز کے دعویٰ میں سامان جہیز کی خریداری کی رسیدات پیش کر دی جائیں تو کیا اس صورت میں تحریر کنندہ یا پریسکرائبر کا پیش کرنا ضروری ہے؟ 2018 YLR پیج 1642 میں ایپیکس کورٹ نے اپنے ایک حالیہ فیصلے میں یہ قرار دیا ہے کہ سامان جہیز کی رسیدات پیش کرنے کی صورت میں پریسکرائبر یا تحریر کنندہ کا بطور شہادت عدالت میں پیش کرنا ضروری نہ ہے۔ 2017 SCMR پیج 321 میں آنریبل سپریم کورٹ نے اپنے ایک حالیہ فیصلے میں یہ بات ہولڈ کی ہے، یہ بات بیان کی ہے کہ دعویٰ واپسی سامان جہیز میں اگر رسیدات پیش کر دی جائیں تو ان رسیدات کے پیش کرنے پر بطور شہادت اس کے پریسکرائبر یا تحریر کنندہ کا پیش کرنا ضروری نہ ہے، صرف فائنینشیل سٹیٹس آف پیرنٹس آف وائف دیکھا جائے گا اور فہرست سامان جہیز کا موجود ہونا ہی کافی ہے۔
اور بیوی کی طرف سے دائر کردہ واپسی سامان جہیز کا دعویٰ ڈگری ہو سکتا ہے۔ سوال نمبر 7، والدین چاہے امیر ہوں یا غریب اپنی بیٹیوں کو کتنا سامان جہیز دیتے ہیں اور کتنا سامان جہیز دینا چاہیے؟ عدالتی فیصلہ جات اس کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ 2019 YLR پیج 1862C میں آنریبل ایپیکس کورٹ نے یہ بیان کیا ہے کہ والدین معاشرتی رسوم و رواج کے مطابق اپنی حیثیت سے بڑھ کر اپنی بیٹیوں کو سامان جہیز دیتے ہیں، اور اسی فیصلے میں ایپیکس کورٹ نے یہ لکھا ہے اور مزید یہ بات واضح کی ہے کہ اگر دلہن کا والد یا بیٹی کا والد غریب ہو اور مانگنے والا ہی کیوں نہ ہو تو اس بنیاد پر یہ بات فرض نہیں کی جا سکتی کہ اس نے اپنی بیٹی کو سامان جہیز نہیں دیا ہوگا، بلکہ معاشرتی رسوم و رواج اور روایات کے مطابق والدین اپنی استطاعت سے بڑھ کر اپنی بیٹیوں کو سامان جہیز دیتے ہیں۔ سوال نمبر 8، سامان جہیز کے علاوہ اگر نکاح نامہ کے کالم نمبر 17 میں اگر کوئی سامان یا زیورات طلائی لکھ کر دیے گئے ہوں تو کیا عورت یا بیوی ان کو وصول کر سکتی ہے؟ 2008 MLD پیج 1692 میں آنریبل ایپیکس کورٹ نے یہ قرار دیا ہے کہ اگر کالم نمبر 17 میں شوہر کی طرف سے بیوی کو دیگر سامان یا پھر زیورات طلائی لکھ کر دیے گئے ہوں تو عورت ان کے متعلق بھی کورٹ میں ان کی ریکوری کے لیے یا ان کی واپسی کے لیے یا ان کے حصول کے لیے دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر کے کومنٹ کر دیں، اور جو دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کر نوٹیفیکیشنز آن کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو میں ہم سامان جہیز سے متعلق مزید اہم ترین معاملات کو ڈسکس کریں گے اور مزید اہم ترین سوالات کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جیتے رہیں آباد۔